अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं उम्मीद करती हूँ आप लोग दुनिया के किसी भी हिस्से में इस चैनल को देख रहे हो, इंशाल्लाह खैरियत से होंगे। आप लोग शायद खबरों में ये सुन भी चुके हों कि यहाँ बरतानिया में ब्रेडफोर्ड क्राउन कोर्ट ने जिनसी ग्रूमिंग गैंग में मुलविस 3 पाकिस्तानी निजात बरतानवी शहरियों को कैद की सज़ा सुना दी है। इन लोगों की उम्रें जो हैं वो 50 बरस से भी ऊपर हैं और ये कोई सिर्फ एक ही गैंग नहीं है बल्कि बहुत से गैंग हैं और यहाँ बरतानिया में कोई 40 से ज़्यादा शहरों में इस किस्म का कारोबार हो रहा था। ये भी आपको बता दूं कि यहाँ बरतानिया में 18 बरस से कम उम्र बच्चियों के साथ जिनसी ताल्लुकात कायम करना गैर कानूनी है और ये लोग, ये जो जिनसी ग्रूमिंग गैंग हैं, ये लोग यही कर रहे थे और ये जो जिनसी ग्रूमिंग गैंग हैं ये सब यही कर रहे थे। इनमें और भी मुल्कों के शहरी शामिल हैं, लेकिन पाकिस्तानी निजात की तादाद बहुत ज़्यादा है। सोचिए, ये लोग तारिकीन वतन हैं और यहाँ ये इस गैर कानूनी काम में किस तरह से मुलविस रहे हैं। मैं आपको इसकी तफसील पढ़नी हो तो आप BBC उर्दू और BBC इंग्लिश में जाकर पढ़ सकते हैं और यहाँ आलमी अखबार में भी मैं आपको अपनी किताब का एक बाब सुनाती हूँ जो 2015 में 3 इसी तरह के जो जिनसी स्कैंडल्स थे वो सामने आए थे, जिनमें इसी तरह से पाकिस्तानी और कश्मीरी निजात, जो मैं तो मर्द कहूँगी उन्हें क्योंकि वो नौजवान नहीं बल्कि उनकी उम्रें काफ़ी 40, 45, 50 से भी ऊपर थी। इस बात का उन्वान है, इकबाल आज शायद जिंदा होते तो ये कहते, तुम सभी कुछ हो, बताओ तो इंसान भी हो। BBC में मुलाजमत के दौरान हज़ार खबरें पढ़ी, उन पर प्रोग्राम किए, माहिरीन, आला एहलकारों, वज़ीरों, तज्ज़ियाकारों से गुफ्तगू की, मगर 2 खबरें मेरे हाफ़ज़े की स्लेट से मिट नहीं पाईं। इसलिए नहीं कि वो कोई ऐसे गैर मामूली वाक़यात थे जो दुनिया में रुनुमा नहीं होते, बल्कि इसलिए याद है कि ऐसा जुर्म किसी भी मुल्क में, कायनात के किसी भी कोने में या किसी भी मुआशरे में हो, इंतहाई घिनौना और नाकाबिले माफ़ी जुर्म है। मगर किसी ऐसे गैर इस्लामी मुल्क में जहाँ मुसलमान एक अक़लियत के तौर पर रहते हों, बेहतर ज़िंदगी और रोज़गार की खातिर तारिकीन वतन की हैसियत से आए हों और इस मुल्क ने उन्हें सब कुछ दिया हो, तो ऐसे हालात में जुर्म की शिद्दत भी कई गुना बढ़ जाती है। इसलिए भी कि मुसलमान ये दावा करते नहीं थकते कि मगरबी अक़वाम मज़हब और रूहानी अक़दार से दूर हो जाने के बायस मादियत परस्ती और जिनसी बेराह रवी का शिकार हैं और मुसलमान ख़ुद को आला अखलाक़ी और मजहबी अक़दार का हामिल समझते हैं। मगर जो कुछ हो रहा था और हो रहा है वो इस दावे के बिल्कुल बरअक्स हो, तो मुसलमानों में इस गिरावट की क्या तौजीह दी जाए। जुर्म की इस कहानी पर उठने वाली चीखें दिल ने भी सुनी और आंखें अश्क निदामत से बोझल होकर छलक पड़ी। खबर ये थी कि 2 मुसलमान लड़कों ने रमज़ान शरीफ के बाद ईद यानी ईद उल फितर की खुशियां दोबाला करने के लिए पहले 2 कम उम्र लड़कियों को अगवा किया और 36 घंटे तक उन्हें अपनी हविस का निशाना बनाया। ये अखबारात की लफाजी नहीं है, बल्कि वो अल्फाज हैं जो इन मुजरिमों ने अदालत में जज के सामने बड़ी ढिठाई से एतराफ़ जुर्म करते हुए कहे। उन्होंने अदालत को बताया कि वो 15 और 16 बरस की 2 लड़कियों को किसी और शहर से बहला फुसला कर अपने साथ ले आए, उन्हें पहले किसी घर और बाद में किसी होटल के कमरे में रखा और जिनसी तस्कीन के लिए न सिर्फ खुद इस्तेमाल करते रहे बल्कि उन लड़कियों को अपने दोस्तों को भी पेश किया और अपने सामने उन लड़कियों को उन मर्दों से जिनसी ताल्लुक़ कायम करने पर मजबूर किया। समझ में नहीं आता कि जब रब्बुल आलमीन ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाया है तो ये दरिंदगी उनमें कहाँ से ऊद कर आती है। ये बच्चियाँ 36 घंटे बाद किसी न किसी तरह भाग निकलने में कामयाब तो हो गई, मगर क्या अब ये लड़कियाँ कभी नॉर्मल ज़िंदगी गुजार सकती हैं? कभी नहीं। माहिरीन नफ्सियात के मुताबिक ऐसी बच्चियां इन भयानक यादों के हिसार से कभी बाहर नहीं निकल पाती और ज़िंदगी भर के लिए नफ्सियाती मरीज बन के रह जाती हैं। वो
زندگی بھر اس جرم کی سزا کاٹتی ہیں جن میں ان کا اپنا کوئی قصور نہیں ہوتا۔ ایسے واقعات بھی اخبارات میں شائع ہوتے رہے ہیں کہ کمزور اعصاب کی لڑکیاں خودکشی بھی کر لیتی ہیں۔ ظلم کی داستان یہیں پر ختم نہیں ہوتی۔ کمرہ عدالت میں سزائیں سن کر قہقہے لگاتے ہوئے یہ ابلیس صفت نوجوان ایک دوسرے کی طرف دیکھ کر فتح مندی کے نشانات بناتے رہے، گویا ان کے جس جرم نے ایک غیر ملک میں اپنی قوم کے لاکھوں نوجوانوں کے سر ندامت سے جھکا دیے، خود انسانیت کے مجرم احساس جرم سے عاری تھے۔ یہی نہیں، مہمانوں کی گیلری میں بیٹھے ہوئے ملزمان کے دوستوں نے جج پر آوازیں بھی کسے، نہ جانے ان لڑکوں کے گھروں میں ان کے والدین، ماں، بہنیں ہیں یا نہیں، اگر ہیں تو کیا وہ سکون کی نیند سوتی ہیں۔ عدالت میں یہ بھی بتایا گیا کہ صرف یہ لڑکے ہی نہیں بلکہ اس طرح کے اور بھی کئی پاکستانی گروہ کمزور لڑکیوں کو بہلا پھسلا کر ان کا جنسی استحصال کر رہے ہیں، اور بالکل ایسا ہی تھا۔ اس واقعے کے صرف 3 دن بعد ہی ایک اور چونکا دینے والا انکشاف ہوا۔ آکسفورڈ شہر کا نام تو آپ نے ضرور سنا ہوگا۔ یہ شہر ایک قدیمی اور بہترین درسگاہ کی وجہ سے دنیا بھر میں مشہور ہے، مگر افسوس کہ علم کے اس شہر میں بھی زمانہ جاہلیت کی خباثتیں موجود ہیں۔ یہاں ایک گھر میں 2 پاکستانی نوجوان بھائی اپنی جنسی ہوس مٹانے اور پیسہ کمانے کے لیے برسوں سے کم عمر لڑکیوں کے ذریعے جنسی کاروبار کر رہے تھے۔ ان ملزمان پر جنسی دھندا کرانے کے لیے برطانیہ میں لڑکیاں فراہم کرنے اور انسانی سمگلنگ کا بھی الزام ہے۔ ان ملزمان میں سے ایک 32 سالہ بھائی ایک انتہائی ذمہ داری کے عہدے پر فائز یعنی سیکیورٹی گارڈ تھا۔ یہ دونوں بھائی 2004 سے یہ دھندا کر رہے تھے۔ اس گھناؤنی کاروبار میں ان کے ساتھ 15 اور افراد بھی شامل تھے جو سب کے سب کشمیری اور پاکستانی نژاد ہیں۔ دونوں بھائیوں کے 30 جرائم کی طویل فہرست میں کم عمر لڑکیوں کو کوکین فراہم کرنے اور کم عمر بچیوں کے غیر قانونی طریقے سے حمل گروانے کا الزام بھی شامل ہے۔ یہی نہیں، ایک اور دہلا دینے والی خبر سن کر آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک ترقی یافتہ ملک میں اور زندگی گزارنے کے سبھی بنیادی لوازمات ہونے کے باوجود ہمارے پاکستانی کردار کس پستی میں جا گرے ہیں۔ ایک شہر کارلائل میں ایک فاسٹ فوڈ یعنی ٹیک اوے دکان کا اوباش مالک اپنی دکان کے بالا خانے میں ایک قہبہ خانہ چلا رہا تھا جس میں نابالغ اور کم عمر لڑکیوں سے دھندا کروایا جا رہا تھا۔ خود اس نے بھی ایک 14 سالہ بچی سے جنسی تعلقات قائم کر رکھے تھے۔ آپ کہیں گے کہ اس قسم کے جرائم تو ہر معاشرے میں ہوتے ہیں۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ اس قسم کے بد کردار نفسیاتی مریض، جنہیں آپ بدی کی علامت بھی کہہ سکتے ہیں، ہر معاشرے میں کسی نہ کسی صورت میں موجود ہوتے ہیں۔ پاکستان اور دوسرے ملکوں میں بھی آئے روز اس قسم کے واقعات ہم سنتے رہتے ہیں، مگر تارکین کی صورتحال بالکل مختلف ہے۔ یہ سب پاکستانی نژاد بہتر مستقبل اور اچھے معیار زندگی کے لیے ایڑیاں رگڑ رگڑ کے یورپ آتے ہیں۔ کیا اس حقیقت سے انکار ممکن ہے کہ ہمارے کتنے ہی نوجوان، کتنے ہی خاندان ملک سے باہر نکلنے کے لیے کیسے پاپڑ بیلتے ہیں، اور جب کسی نہ کسی طرح آ جاتے ہیں تو یہاں رہنے کے لیے ان ملکوں کا پاسپورٹ اور شہریت حاصل کرنے کے لیے اور اپنے رشتہ داروں کو بلانے کے لیے ہر ممکن جتن کرتے ہیں، جس میں قانونی اور غیر قانونی دونوں ہی اقدام شامل ہیں۔ اس منظرنامے میں ان تارکین کی ذمہ داری کئی گنا بڑھ جاتی ہے۔ یہاں آپ ایک غیر اسلامی معاشرے میں اپنے ملک اور اپنے مذہب کے نمائندے اور سفیر بھی ہوتے ہیں۔ سوچنے کی بات یہ ہے کہ کیا ہم کسی دوسرے ملک میں جرائم میں اضافے کا سبب بننے کے لیے آتے ہیں؟ کیا ہم اپنی زندگیاں جیل کی سلاخوں کے پیچھے گزارنے کے لیے اتنی تگ و دو کرتے ہیں؟
کون جانے کتنی تعداد میں پاکستانی مرد اس دھندے میں ملوث ہیں۔ افسوس کہ کبھی دہشت گردی تو کبھی انسانیت سوز جرائم کے لیے پاکستانی نوجوان اخبارات کی شہ سرخیوں کا موضوع بن کر ملک و قوم کی عزت سرے عام اچھالتے ہیں اور دوسری قوموں کے لیے نہ صرف ہمارے کردار بلکہ ہمارے مذہب کی طرف انگلیاں اٹھانے کا سبب بھی بنتے ہیں۔ علامہ اقبال نے لگ بھگ 1 صدی قبل فرقہ بندی اور ذات پات میں بٹے ہوئے مسلمانوں کے پس منظر میں مسلمانوں اور اللہ کے درمیان ایک دلچسپ مکالمہ لکھا تھا، جواب اور جواب شکوہ۔ شکوہ بندے نے اللہ سے کیا تھا اور جواب شکوہ میں اللہ نے اپنے مسلمان بندے سے بھی کچھ شکوہ کیا تھا۔ یوں تو سید بھی ہو، مرزا بھی ہو، افغان بھی ہو، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تو مسلمان بھی ہو۔ مگر علامہ اقبال نے یہ اس وقت کے معروضی حالات میں کہا تھا۔ مجھے یقین ہے کہ علامہ اقبال اگر آج زندہ ہوتے تو مذہب انسانیت کے پیروکار مسلمانوں کو اللہ کی جانب سے کچھ یوں کہتے، تم سبھی کچھ ہو، بتاؤ تو انسان بھی ہو۔ اپنی رائے ضرور لکھیے گا۔ اجازت دیجیے، خدا حافظ۔